جس خلوص اور محبت سے یہ مبارک سلسلہ شروع کیا کہ الحمدللہ تعالیٰ اس کے فوائد، اس کے ثمرات اور فوائد اور بلد و مواقع کے رہنے والے آقا کریم روح الرحیم علیہ السلام کو تسلیم کے غلام محسوس فرما رہے ہیں۔ یہی وجہ ہے کہ ہر درس میں قرب و جواب سے نہایت عقیدت، محبت اور احترام کے جذبات لے کر لوگ درس قرآن و حدیث سے استفادے کے لیے جمع ہوتے ہیں۔ جیسا کہ آپ کے علم میں ہے کہ آج کا موضوع جو ہے یہ بڑا ہی حساس اور نازک موضوع ہے۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ رب العزت نے ماہ رجب شریف کی 27ویں شب کو نبوت کی بار میں ساتھ موسیٰ معراج سے سرفراز فرمایا۔ ہمارے ہاں کسی بھی موضوع پر جب گفتگو کی جاتی ہے تو عام طور پر یہ دیکھنے میں آتا ہے کہ گفتگو بہت ہی غیر محتاط ہوتی ہے، جس سے کئی مسائل پیدا ہوتے ہیں، تشکیل پیدا ہوتی ہے، قلوب و اذہان جو ہیں وہ منتشر ہوتے ہیں۔ میں اس کی تفصیل آج نہیں کرنا چاہتا، صرف اشارہ کروں گا۔ اگر کوئی اس مسئلے کی حساسیت کو سمجھنا چاہے تو شیخ الحدیث علامہ محمد عبدالحکیم شرف عادلی رحمۃ اللہ تعالیٰ علیہ کا لکھا ہوا مقالہ میلاد شریف اور غیر مستند روایات، اس کا مطالعہ کریں۔ اسی طرح معراج شریف کے حوالے سے میں یہ چاہوں گا کہ سب سے پہلے آپ اس بات کو سمجھیں کہ اہل سنت و جماعت کا معراج شریف کے بارے میں موقف کیا ہے۔ ہمارا نظریہ اور ہماری فکر معراج شریف کے حوالے سے ہے کیا؟ غور سے سنیے کہ حضور کے موجزہ معراج شریف کو اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے ایک عظیم نعمت شمار کیا گیا، جہاں نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا یہ محتمم بشان اور جلیل القدر موجزہ ہے، وہاں اللہ تعالیٰ کی نعمتوں میں سے موجزہ معراج کو ایک بہت بڑی نعمت تصور کیا گیا۔ اور اس موجزہ معراج کا ذکر قرآن مجید میں دو مقامات پر آیا ہے۔ ایک 15ویں پارے کی پہلی آیت کریمہ، یہ سورہ بنی اسرائیل ہے، اس کے دو نام اور بھی معلوم ہیں۔ ایک نام ہے سورہ بنی اسرائیل اور دوسرا نام ہے سورہ اسراء، تیسرا نام ہے اس سورہ کا سورہ سبحان۔ فضائل العرفان میں سر الافاضل سید نعیم الدین مراد آبادی علیہ الرحمہ نے اس کے تین نام جو ہیں وہ گنوائے۔ اس آیہ مقدسہ میں نبی کریم علیہ السلام کے موجزہ معراج کے زمینی سفر کا ذکر ہے اور سورہ النجم کی پہلی 18 آیات مبارکہ میں نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے آسمانی معراج اور جہاں تک اللہ رب العزت کی مشیت اور قدرت تھی وہاں تک نبی کریم علیہ السلام کا تشریف لے جانا، اس کا ذکر قرآن مقدس سے نبی کریم علیہ السلام کا عروج فرمانا اور پرواز فرما کر آسمانوں پر تشریف لے جانا اور سدرۃ المنتہی سے آگے جہاں تک اللہ رب العزت کی مشیت و قدرت کو منظور تھا وہاں تک نبی کریم علیہ السلام کا تشریف لے جانا، یہ احادیث صحیحہ معتمدہ مشہورہ سے ثابت ہے، اس لیے اس حصے کا انکار کرنے والا گمراہ کہلائے گا۔ یہ موجزہ معراج کے حوالے سے یہ ابتدائی باتیں جن کا تعلق عقیدہ اہل سنت کے ساتھ ہے، اگر کسی شخص کی سوچ اور کسی کا نظریہ اس سے الگ ہو تو وہ آج اپنے اس نظریہ اور عقیدے کی اصلاح کر لے
اہل سنت و جماعت کا یہ ایمان و عقیدہ ہے جو میں نے آپ سے عرض کیا. مسجد حرام سے مسجد اقصا تک یہ قرآن کی نص سے ثابت ہے, اور بخاری اور مسلم دونوں کے اندر احادیث صحیحہ کو معتمدہ مشہورہ سے نبی کریم علیہ السلام کا آسمانوں پر تشریف لے جانا اور عجائب اور غرائب کا مشاہدہ کرنا, یہ احادیث صحیحہ معتمدہ مشہورہ کے اندر بخاری اور مسلم اور دیگر کتب حدیث کے اندر یہ مذکور ہے, اس لیے اسے بھی اپنے ایمان کا حصہ تصور کرتے ہیں, اور اس کا انکار اگر کوئی کرے گا تو اسے ہم گمراہ تصور کریں گے. یہی عقیدہ نبی کریم علیہ السلام کے اجلہ صحابہ کرام کا تھا, اور جمہور اہل اسلام کا یہی ایمان و عقیدہ ہے. اور حدیث معراج جو ہے اسے روایت کرنے والے صحابہ کرام کی تعداد, یہ معتاد اور عمدہ تعلیم ہے وہ میں عرض کر رہا ہوں کہ 27 اجلہ صحابہ کرام نے حدیث معراج کو روایت کیا. 27 اجلہ صحابہ کرام, اور سید المفسرین حضرت عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے عظیم المرتبہ صحابی ہیں, جو معراج شریف کے حوالے سے بڑی واضح اور دو ٹوک انداز میں بات کرتے ہوئے نظر آتے ہیں. اور صحابہ کرام کے مختلف طبقات ہیں, ان صحابہ کرام میں سے اکثر جماعتیں نبی کریم علیہ السلام کے معراج شریف کے حوالے سے وہی نظریہ, وہی سوچ, وہی فکر, وہی عقیدہ تھا صحابہ کرام کا جو میں آپ سے عرض کر چکا ہوں. اللہ رب العزت نے قرآن مقدس میں نبی کریم علیہ السلام کے معجزہ معراج کا ذکر, جیسا کہ میں نے ابھی عرض کیا, دو مقامات پر کیا گیا. ایک مقام میں نے جو ابھی پہلے تلاوت کیا, سبحان الذی اسرا بعبده لیلا من المسجد الحرام الى المسجد الاقصى, اس کے اندر جو معراج شریف پر لے جائے جانے کا ذکر کیا گیا, اس میں جو ضروری بات ذہن میں رکھنے والی ہے وہ یہ ہے کہ اگر انسانی ذہن کے اندر یہ سوالات پیدا ہو کہ نبی کریم علیہ السلام آسمانوں پر کیسے تشریف لے گئے, اور مسجد حرام سے مسجد اقصا تک جو کہ کئی ہفتوں پر سفر مشتمل ہے, یہ نبی کریم علیہ السلام نے تھوڑے سے حصے میں کیسے طے کر لیا, ان تمام سوالات اور ان تمام اعتراضات, بلکہ اگر تفسیر خازن کا مطالعہ کیا جائے تو بات سمجھ میں آتی ہے کہ معراج شریف پر اگر 1 کروڑ اعتراض بھی وارد کیا جانا ممکن ہوتا تو اللہ رب العزت نے ان سب کا جواب لفظ سبحان میں دیا ہے. سبحان اللہ, رب العزت نے فرمایا اے کائنات والو, میرے محبوب نے معراج پر جانے کا دعویٰ نہیں کیا. اللہ پاک فرماتا ہے دعویٰ میں کر رہا ہوں, میں اپنے رات کے مختصر حصے میں اپنے محبوب کو میں لے گیا. فقط بہت مختصر ہے, آروں سے ذرا پرہیز کریں. نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کا مختصر حصے میں تشریف لے جانا یہ کیسے ممکن ہوا جی, حضور کیسے گئے؟ تو اللہ رب العزت نے تو 1 لفظ سبحان استعمال فرما کر تمام اعتراضات کا جواب دیا. وہ جواب کیا ہے کہ اے دنیا والوں, میرے پیارے حبیب کریم علیہ الصلوۃ والتسلیم نے معراج پر جانے کا تو دعویٰ ہی نہیں کیا. سورہ اسراء میں, سورہ سبحان میں, سورہ بنی اسرائیل میں پہلی آیت کے اندر اللہ پاک دعویٰ فرما رہا ہے کہ میں اپنے محبوب کو معراج میں نے کرائی ہے, سیر میں نے کرائی ہے, اپنے محبوب کو میں راتوں رات لے گیا. اسراء یسری اسراء, مختصر حصے میں لیلا, تھوڑے سے حصے میں میں نے سیر کرائی ہے, لہذا ان تمام اعتراضات کا جواب لفظ سبحان میں آ گیا. یہاں میں ایک اور آیت کریمہ آپ کی خدمت میں پیش کرنا چاہتا ہوں,
کہ اللہ لے جانے پر قادر ہے یا نہیں. اور قرآن یہ کہتا ہے کہ اللہ ہر عیب سے پاک ہے. سبحان اللہ پاک ہے ہر عیب ہر نقص ہر خامی سے. رب اپنے محبوب کو معراج پہ نہ لے جا سکے اس عیب سے بھی اللہ پاک ہے. اللہ کریم نے فرمایا میں ہر عاجزی ہر کمزوری ہر نقص ہر خامی عیب سے پاک ہوں. میں محبوب کو لے گیا ہوں. اور دوسرے مقام پر ان اللہ علا کل شیء قدیر سیدی امام احمد رضا کنز الایمان شریف میں بڑا ہی خوبصورت ترجمہ فرماتے ہیں جس سے اس حوالے سے کتنی بھی غلط فہمیاں پیدا ہوتی ہیں یا پیدا کی جاتی ہیں وہ ترجمہ پڑھیں ساری غلط فہمیاں دور ہو جائیں گی. احمد رضا ترجمہ کرتے ہیں ان اللہ علا کل شیء قدیر اللہ سب کچھ کر سکتا ہے. اللہ سب کچھ کر سکتا ہے لہذا آسمانوں پر بھی لے جا سکتا ہے. جنت اور دوزخ کا مشاہدہ اور معائنہ بھی کراتا ہے. عجائب و غرائب اپنی قدرت کی نشانیاں بھی معبود کو دکھاتا ہے تو وہ قادر مطلق ہے. اللہ فرماتا ہے میں قادر مطلق ہوں میں اپنے معبود کو لے گیا ہوں. اگر معراج پر کوئی اعتراض کرے گا تو وہ معراج پر اعتراض نہیں ہوگا وہ اللہ کی قدرت کاملہ پر اعتراض ہوگا. دوسری بات نبی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے حالت بیداری میں یہ سفر کیا ہے. یہ سیر معراج یہ سفر معراج یہ حالت بیداری کے اندر یہ عقیدہ ہے اہل سنت و جماعت. اس پر ایک دلیل ذرا سن لیجیے اور دوسری ایک میرے آقا حالت بیداری میں تشریف لے گئے اور دوسرا نبی کریم علیہ السلام کا جسد اقدس حضور کا جسم مبارک جسم اقدس ہو اتھر بھی معراج پہ گیا اور نبی کریم علیہ السلام کی روح مبارک بھی معراج جسے روح مائل جسد کہا گیا. اور اس پر قرآن مجید میں سب سے بڑی دلیل اللہ رب العزت نے فرمایا اسرا بعبده سیر کرائی رات کے مختصر حصے میں کس کو اللہ نے فرمایا بعبده اپنے عبد خاص کو. لہذا نبی کریم علیہ السلام کے لیے لفظ عبد استعمال فرما کر اللہ رب العزت نے اس حقیقت کو کائنات پہ آشکار کر دیا کہ لفظ عبد قرآن مجید کے اندر جہاں بھی استعمال کیا گیا ہے اس سے روح اور جسم کا مجموعہ مراد لیا گیا. اس پر سیدی مرتضیات القرآن علامہ ابو الفضل مولانا محمد سردار احمد صاحب رحمت اللہ تعالیٰ علیہ جن کا آج اس سے مبارک بھی ہے. میں نے آپ کا ایک حاشیہ دیکھا ہے حدیث معراج پر. میرے والد ماجد محدث عبدالی علیہ رحمہ نے جب حضرت سے حدیث معراج کا سبق پڑھا تو حضور محدث اعظم علیہ رحمہ نے فرمایا کہ یہ حدیث معراج پر فقیر نے حاشیہ لکھا ہے. تو تمام جو طالب علم اس کلاس کے اندر شامل ہیں اور اس سال دورہ حدیث کے اندر ہیں وہ حاشیہ سارے کے سارے اپنی کاپیوں پر نوٹ کر لیں اپنی کاپیوں پر نوٹ کر لیں. میرے والد ماجد علیہ رحمہ نے جو نوٹ فرمایا اس میں سے میں نے حوالہ انڈر لائن کیا ہوا ہے. حضرت محدث آدم علیہ رحمہ نے فرمایا کہ موجزہ معراج کا حالت بیداری اور حالت بیداری اور روح محل جسد میں ہونے پر سب سے بڑی دلیل قرآن مجید کے اندر جو بعبدہ کا لفظ استعمال کیا گیا ہے یہ نبی کریم علیہ السلام کی حالت بیداری پر جانے اور روح محل جسد جانے پر سب سے بڑی دلیل بعبدہ کا لفظ ہے. آپ نے فرمایا کہ ہمیشہ لفظ عبد کا اطلاق روح اور جسم کے مجموعے پر ہوتا ہے لہذا نبی کریم علیہ السلام روح مال جسد اور حالت بیداری میں معراج پر تشریف لے گئے. معراج کو حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء دہلوی محبوب الہی حاجی صاحب نے مجھے بتایا کہ واپسی پر حضرت محبوب الہی کے مزار شریف میں بھی حاضری دی وہاں سے میرے لیے تبرکات بھی لے کے آئے. یہ ان کی محبت ہے. تو میں نے 85 میں حضرت حاضری جو جب حضرت سیدی اعلی حضرت کے عرس پہ حاضر ہوا تو خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی کے مزار قرآنوار پر حاضری دی اور آپ کی تصانیف کا سیٹ لے کر آیا تھا. حضرت خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی علیہ الرحمت و رضوان نے
بڑی خوبصورت تحقیق فرمائی ہے. آپ فرماتے ہیں کہ نبی کریم علیہ السلام کا موعظۂ معراج سیر معراج یہ تین مرحلوں پر مشتمل ہے. فرماتے ہیں پہلا مرحلہ ہے مسجد حرام سے مسجد اقصا تک، دوسرا مرحلہ ہے مسجد اقصا سے سدرۃ المنتہا تک، اور تیسرا مرحلہ ہے سدرۃ المنتہا سے اوپر تشریف لے جانا. آپ نے جو بڑی نفیس بحث کی ہے، میرا ذوق یہ چاہتا ہے کہ وہ نفیس اور عمدہ تحقیق میں آپ تک منتقل کروں. آپ فرماتے ہیں کہ ہمارے پیارے آقا نبی کریم روح الرحیم علیہ الصلاۃ والتسلیم کو اللہ رب العزت نے ظہور کے اعتبار سے تین شانیں عطا فرمائی ہیں، ایک شان بشریت، ایک شان نورانیت اور ایک شان حقیقت. نبی کریم علیہ الصلاۃ والسلام کی بشریت شانوں میں سے ایک شان ہے اور نورانیت بھی آقا کریم علیہ السلام کی شانوں میں سے ایک شان ہے. جہاں تک حقیقت مصطفیٰ کا تعلق ہے، سیدنا ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ میرے آقا نے فرمایا اے ابو بکر لم یعرفنی حقیقتا سوا ربی، میری حقیقت کو میرے رب کے سوا کوئی جانتا ہے. اب حاضرین ذی‌وقار اپنے دامن میں محبتیں لے کر آ کر درس قرآن و حدیث کی نشست میں برکتیں حاصل کرنے والوں، ذرا غور کرو، شان بشریت کی معراج جہان بشریت میں کرائی گئی اور شان نورانیت کی معراج جہان نورانیت میں کرائی گئی اور شان حقیقت کو معراج جہان حقیقت میں کرائی گئی. دین اولیاء فرماتے ہیں کہ مسجد حرام سے مسجد اقصا تک کا سفر یہ شان بشیر کی معراج سے آقا کریم ملاقاتیں فرماتے ہیں. سدرۃ المنتہا پر ساتویں آسمان سے اوپر جب میرے آقا تشریف لے جاتے ہیں تو جہان بشریت کا اعلیٰ فرد نبی رسول اور پیغمبر تھے، وہ مسجد اقصا میں پیچھے کھڑے ہو کر نماز پڑھتے ہیں، اور جہان نورانیت کا اعلیٰ ترین فرد جبرائیل امین تھے، وہ سدرا پہ ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے اور عرض کیا کرتے ہیں. الیواقیت والجواہر میں امام عبد الوہاب شورانی نے لکھا کہ جبریل نے عرض کیا لو بناؤ تو ان میرا تن اللہ ترک تو آقا، اگر میں انگلی کے پورے کے برابر یہاں سے اوپر کو پرواز کرتا ہوں، عروج کرتا ہوں، جانے کی جسارت کرتا ہوں تو اللہ کے انوار و تجلیات مجھے جلا کر راکھ کر دیں. جبریل وہاں کھڑے رہ گئے، یہاں شان نورانیت کی معراج پایا تکبیر تک پہنچ گئے. اب سدرہ سے اوپر کا سفر جو ہے، سدرہ سے اوپر کا سفر، خواجہ نظام الدین اولیاء محبوب الہی فرماتے ہیں کہ جب سدرہ سے اوپر جبریل کو بھی خبر نہیں ہوئی، معلوم نہیں ہوا، پتہ نہیں چلا کہ آقا کریم روف الرحیم کہاں تشریف لے گئے، جبریل بھی کو نہیں پتہ چل سکا، تو حضور کا سدرہ سے اوپر تشریف لے جانا یہ میرے آقا کریم علیہ السلام کی شان حقیقت کا معراج تھا. یہ جہان حقیقت ہے، سدرہ سے اوپر جہان حقیقت ہے، لہذا میرے آقا کریم علیہ السلام شان حقیقت کی معراج کے لیے سدرہ سے اوپر تشریف لے گئے. اور اس میں فرق کیا ہے، جب شان بشریت کو معراج ہوئی تو جہان بشریت کو میرے آقا نے فیض یاب کیا، اور جہان بشریت میرے آقا سے استفادہ کرتا ہے، جب شان نورانیت کو معراج کرائی گئی تو عالم نورانیت نے میرے نبی پاک سے استفادہ کیا، فیضان حاصل کیا، برکتیں حاصل کی، اور جب آقا کی شان حقیقت کو معراج کرائی گئی تو میرے آقا کریم اللہ کے دیدار سے مشرف ہوئے، انوار و تجلیات کو اپنے دامن میں سمیٹ کر میرے مصطفیٰ کریم واپس تشریف لائے. لہذا جب حقیقت مصطفیٰ سے کوئی آگاہی نہیں ہے تو پھر سدرہ سے آگے کے معاملات کو کوئی جان نہ سکا، بس اتنا ہی جان سکے جتنا مصطفیٰ کریم نے ہمیں سدرہ سے اوپر میرے آقا تشریف لے گئے، وہاں تک گئے. سیدی اعلیٰ حضرت نے جو لامکان کا لفظ استعمال کیا ہے، استاد زمن مولانا حسن رضا خان فرماتے ہیں کہ یہ بات سمجھانے کے لیے لامکان کا لفظ استعمال کیا ہے، ورنہ اللہ تعالیٰ مکان سے بھی پاک ہے، لامکان سے بھی پاک ہے.
نے کہا وہی لا بقا وہی لا بقا کے مکی ہوئے سر عرش تخت نشین ہوئے جو نبی ہے جن کی ہے یہ مقام وہ خدا ہے جس کا لا بقا سے مراد کیا ہے آخری مصرے میں اعلیٰ حضرت نے سمجھا دیا ہے جی گویا اللہ رب العزت نے حریم خلوت میں اپنے محبوب کو بلایا اور اپنے دیدار سے مشرف فرمایا. اب اس پر ذرا غور کیجیے کہ پوری نبی کریم علیہ السلام کے سوا یہ اہل سنت و جماعت کا عقیدہ ہے, غور سے سننے علماء موجود ہیں, نبی کریم علیہ السلام کے سوا اللہ تعالی کی پوری مخلوق میں کسی کو بھی اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں کمال قرب حاصل نہیں جو پیارے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو. قرب کا جو کمال اور جو رفعت اور جو بلندی میرے مصطفیٰ کریم علیہ السلام کو حاصل ہے وہ اللہ کی مخلوق میں کسی اور کو حاصل نہیں. اسی لیے احمد رضا نے کہا کہ اسی کے جلوے اسی سے ملنے اسی کی طرف نرالے کرم کے سامان عرض کے مہمان کے لیے. یعنی اعلی حضرت کا قصیدہ معراجیہ آپ پڑھیے اور اس سے اپنے عقائد کی اصلاح کیجیے. اہل سنت و جماعت کا معراج شریف کے حوالے سے عقیدہ کیا؟ اب اللہ رب العزت نے فرمایا کہ معراج کیوں کرائی؟ فرمایا لِنُرِيَهُ مِنْ آيَاتِنَا تاکہ دکھائیں ہم اپنے محبوب کو اپنی قدرت کی. اور اللہ رب العزت کے حریم خلوت میں پہنچ کر امام عبد الوہاب شورانی فرماتے ہیں, میں نے عرض کیا کہ شان بشریت کی معراج ہوئی تو بشریت نے فائدہ اٹھایا, جہان نورانیت کی معراج ہوئی تو عالم نورانیت کے افراد نے فیض حاصل کیا, اور جب آقا حریم خلوت کی طرف پرواز کر رہے تھے سدرا سے آگے بڑھ رہے تھے تو اب آپ خود ہی سمجھ لیجئے وقت کی کمی کے باعث میں آپ کو وہ آقا کریم علیہ السلام کی زبان اقدس سے نکلے ہوئے وہ کلمات طیبات آپ کو سنانا چاہتا ہوں جسے امام عبد الوہاب شورانی نے اپنے طبقات میں لکھا ہے. میرے آقا فرماتے ہیں فلما مرا بحضرات الاسماء الالہیت سارا متخلقا باسمائها وصفاتها او کما قال علیہ السلام. میرے آقا کریم فرماتے ہیں جب میں سدرہ سے اوپر گیا حضور فرماتے ہیں اللہ کی اسماء کے پردے آنا شروع ہو گئے, اسماء الہیہ کے پردے آئے. میرے آقا فرماتے ہیں میں ہر اسم کے پردے میں سے گزرتا گیا, پرواز کرتا گیا, عروج کرتا گیا, یہاں تک کہ اللہ تعالیٰ کے جس اسم کے پردے سے میں گزرتا تھا اس اسم کے پردے کی تجلیات انوار میرے قلب پر وارد ہوتی تھی اور میں اللہ کی اس سم سے متصف ہوتا چلا گیا. ستار کے پردے سے گزرا, میرے آقا فرماتے فلما مر بحضرات الاسماء الالہیہ سارا متخلقا باسمائها وصفاتها. اب غور سے سنو معراج کی حکمتیں, امام غزالی سے پوچھو, امام عبد الوہاب شورانی سے پوچھو, ستائیس عجیلہ صحابہ کرام حدیث معراج کو روایت کرنے والے ان عجیلہ صحابہ کرام سے پوچھئے میرے آقا کو وہ قرب حاصل ہوا بارگاہ الہی کا جس کو شورانی نے لکھا ہے کہ اللہ تعالیٰ کے اسماء کے پردوں میں سے آقا کا گزر ہوتا ہے, ستار کے پردے میں سے میرے آقا کا گزر ہوا, تجلیات پڑی میرے آقا کی, شان ستاری رب کی میرے مصطفیٰ کریم کی بھی صفت بن گئی, شان ستار کی صفت سے میرے مصطفیٰ کریم متصف ہو گئے. بعض لوگوں کو اشکال پیدا ہوا کہ اللہ کی صفتوں سے متصف ہوئے اس کا معنی کیا ہے؟ میں نے کہا معنی میں سمجھا دیتا ہوں, بے پڑا شخص بھی سمجھے گا, بچے سے لے کر بزرگ تک سمجھے گا. ذرا غور کرنا میرے الفاظ پر, فاروق آباد کے غیور آقا کریم کے غلاموں, محبت رسول دل میں لے کر مچلنے والوں, ذرا غور کرو نبی تو ہے نبی, ولی اس وقت تک ولی نہیں بنتا جب تک اللہ کی صفتوں سے
بات سے متصل نہ ہو. ذرا غور سے سنیے, آواز آ رہی ہے آپ صدیق کے اوپر بیٹھے ہوئے تھے. سیدنا ابوبکر صدیق افضل البشر بعد الانبیاء بالتحقیق تاریخ اسلام کی میرے آقا کریم کے بعد سب سے بڑی شخصیت سیدنا صدیق اکبر بیٹھے ہوئے. میرے آقا کریم نے فرمایا اے ابوبکر اللہ تعالی کی 360 صفتیں ایسی ہیں, 360 ایسی ہے. حضور فرماتے ہیں اللہ کریم کی 360 صفتیں ایسی ہیں کہ ان 360 صفات میں سے ایک صفت بھی اگر کسی بندے میں پائی جائے گی تو وہ بغیر حساب و کتاب کے جنت میں جائے گا. آپ سمجھ آئی نا اللہ کی صفت؟ میرے آقا جس اس میں صفت کے پردے سے گزرتے تھے, میرے آقا فرماتے ہیں اللہ کی صفت میری صفت بن جاتی تھی. فرماتے ہیں میں رؤوف کے پردے سے گزرا میں بھی رؤوف ہو گیا, میں رحیم کے پردے سے گزرا میں بھی. کرنے لگا ہوں میرے کسی عزیز کے ذہن میں غلط فہمی نہ آ جائے, میں قرآن, میرے بھائی میرے عزیز میں قرآن پیش کرتا ہوں. لقد جاءکم رسول من انفسکم عزیز علیہ ما عنتم حریص علیکم بالمؤمنین رؤوف رحیم. پیارے بچوں, جوانوں, بزرگوں, قرآن کہہ رہا ہے کہ میرا محبوب ایمان والوں کے لیے رؤوف بھی ہے, میرا محبوب ایمان والوں کے لیے سبحان اللہ. بات سمجھائے بغیر آگے نہیں جاؤں گا. سبحان اللہ, اللہ بھی رؤوف و رحیم اور مصطفیٰ بھی رؤوف و رحیم. یہ بات کس نے بتائی ہمیں؟ اللہ نے بتائی. کہاں بتائی؟ قرآن میں بتائی. سبحان اللہ. اب بات سمجھو, بات سمجھو, اللہ رؤوف و رحیم ہونے میں کسی کا محتاج نہیں. اب یہ شرک کیوں نہیں؟ اللہ بھی رؤوف, نبی پاک بھی رؤوف, اللہ بھی رحیم, نبی پاک بھی رحیم. معراج کی رات یہ اکتا ہماری سمجھ میں آیا کہ اللہ کی صفات سے میرے آقا متصف ہوئے. اللہ تعالیٰ رؤوف و رحیم ہونے میں کسی کا محتاج نہیں, میرے مصطفیٰ رؤوف و رحیم ہونے میں رب کے محتاج ہیں. اور آسان کر دوں آپ کے لیے, اللہ کو کسی نے رؤوف و رحیم بنایا نہیں, اللہ ذاتی طور پر رؤوف و رحیم ہے. اور میرے مصطفیٰ باپ علیہ تحیت و ثنا کو اللہ رب العزت نے رؤوف و رحیم بنایا ہے. حضور کا رؤوف و رحیم ہونا عطائی ہے اور اللہ کا رؤوف و رحیم ہونا ذاتی ہے. اللہ کی صفات سے حضور متصف ہوئے. فرماتے ہیں صدیق اکبر سے جب فرمایا نا کہ ابو بکر اللہ کریم کی 360 صفات ایسی ہیں ان میں سے ایک صفت بھی کسی بندے میں پائی جائے گی بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا. صدیق اکبر ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے, ہاتھ باندھ کے کھڑے ہو گئے, ہاتھ باندھ کے عرض کیا آقا ان 360 اللہ کی صفات میں سے میرے اندر بھی کوئی صفت پائی جاتی ہے. حضور نے جب فرمایا نا بے ایک صفت بھی اللہ کی کسی بندے میں پائی جائے گی تو وہ بغیر حساب کتاب کے جنت میں جائے گا. تو صدیق اکبر کھڑے ہو کے عرض کرتے آقا میرے اندر بھی کوئی صفت پائی جاتی ہے. اب سن لیا غور سے, میرے آقا نے فرمایا ابو بکر اللہ کی عزت کی قسم ہے تیرے اندر پوری کی پوری 360 صفت. اچھا اللہ کی 360 صفتیں صدیق اکبر میں پائی جائیں اور مصطفیٰ کریم کو رب نے معراج کی شب ان کن صفات سے پیارے مصطفیٰ کو متصف کیا؟ اور ہمیں تو اتنا پتا ہے, حضور فرماتے ہیں شورانی نے لکھا ہے 90,000 حجابات, 90,000 حجابات عظمت کو میرے مصطفیٰ کریم نے طے کیا. اللہ اللہ, حضور فرماتے ہیں پھر آواز آئی کفیا محمد, کفیا محمد ان ربک یصلی. پیارے محبوب ٹھہر جائیے, رک جائیے, آپ کا رب استقبال میں درود کی بارش فرما رہا ہے.
اب ہم اب سورانی لکھتے ہیں کہ حضور نے خود ارشاد فرمایا کہ میرے دل میں خیال آیا اللہ نماز پڑھتا ہے ان ربک یصلی. حضور فرماتے ہیں ابھی خیال آیا ہی تھا کہ مان خیال آیا کہ اللہ رب العزت یہاں صلات کا معنی درود ہے, اللہ تعالیٰ اپنی رحمتوں کی بارش فرما رہا ہے. محمد انا ربک یصلی, اس کو قرآن میں اپنے انداز میں اللہ تعالیٰ نے جو بیان فرمایا نا, جس کو شورانی نے آسان کر کے سمجھایا, قرآن نے کہا ثم دنا فتدلا قوسین او ادنا اذن منی اذن یا احمد اذن یا محمد اذن یا خیر البریہ. پھر اتنا قرب ہوا اعلی حضرت سیدی اعلی حضرت نے کنز الایمان فی ترجمۃ القرآن میں ثم دنا فتدلا فکان کعب قوسین او ادنا کا جو ترجمہ کیا ہے میں اس کا مفہوم آپ کو سمجھانا چاہتا ہوں. جلوہ نیچے آیا اور معبود کی ذات اس جلوے کے قریب ہو گئی اور فاصلہ کتنا رہ گیا, فرمایا دو ہاتھ بلکہ اس سے بھی کم فاصلہ رہ گیا. فکان کعب قوسین او ادنا فاوحا الی عبدہ ما اوحا, جو کچھ رب نے اپنے محبوب کو عطا فرمانا تھا شب معراج اپنے محبوب کو عطا فرمایا. تکبیر رسالت حیدری جانشین حضور محدث ابدالوی اپنی باتیں حضور مفکر اسلام اب کیا ہوا. اللہ اکبر, جب حریم خلوت اور حریم ناز میں میرے آقا پہنچے نا, اللہ کریم نے فرمایا محبوب آپ میرے لیے کیا تحفہ لائے ہیں. نبی کریم علیہ السلام نے سر اقدس سجدے میں رکھ دیا. حضور نے عرض کی باری تعالیٰ میں وہ تحفہ لے کے آیا ہوں جس سے تیری ذات پاک ہے, میں عاجزی لے کے آیا ہوں, انکساری لے کے آیا ہوں, بلکہ فرمایا معرج النبوت میں ہے کہ آقا کریم نے فرمایا میں تمام آجزیاں انکساریاں لے کر تیرے حریم ناز میں حاضر ہوا. کبریائی اللہ کی شان ہے, آجزی انکساری سے رب پاک ہے. حضور نے آج یہ انکساریاں پیش کی ہیں, تحیات للہ والصلوات والطیبات, فرمایا پیارے حبیب کریم جواب میں بھی تحفے ملتے ہیں, السلام علیکم ایوہ النبی ورحمۃ اللہ. اور جب خالص کا قصیدہ میرا جی پڑھی, یہ خدا جانے یا مصطفیٰ جانے, لازو نیاز کی باتیں سائدارِ بولڑا پیر میرے علی شاہ صاحب نے کہا چپ کر مہرِ علی, چپ کر مہرِ علی, یہ جا نہیں بول رہے. میرے آقا کریم نے اللہ تعالیٰ کا دیدار کیا رؤیت باری تعالیٰ, یہ عقیدہ ہے ہمارا, یہ صحابہ کا عقیدہ, احادیث صحیحہ مشہورہ معتمدہ جو حد تواتر کے قریب پہنچ چکی ہے, ان تمام کے اندر رؤیت باری تعالیٰ کا ذکر آیا. بلکہ میرے آقا نے فرمایا رأیت ربی فی احسن صورت, میں نے اپنے رب کے جلووں کو بڑی آسن صورت میں دیکھا. میرے آقا کریم واپسی جب آقا کریم کی ہوئی, والا حضرت نے جو ترجمہ کیا والنجم کا, یہ تفسیر قاضم کا مطالعہ انشاءاللہ فائدہ رہے گا, کوئی تحقیق کرنا چاہے میں صرف اس کی رہنمائی کر دیتا ہوں, ایک درس کے اندر پوری بحث نہیں ہو سکتی. سید یارہ نے ترجمہ کیا ہے بن نجم اذا ہوا, قسم ہے مجھے ستارے کی. وہ ستارہ کون ہے؟ سید یارہ تفسیر قاضم والے نے بھی لکھا ہے کہ ان نجم ہوا محمد, یہاں ستارے سے مراد آمینہ کے لال ہے. آپ نے فرمایا بن نجم اذا ہوا, قسم ہے مجھے چمکتے ہوئے ستارے محمد. جب شب معراج حریم خلوت سے واپس حریم مکہ میں تشریف لے جا, حضور کے معراج پر جانے کی بھی قسم کھائی, معراج سے آنے کی بھی قسم.
دیکھا کہ حبیون یہ ہوا حبیون سے مستق ہے, اس کے اندر نزول کا معنی بھی پایا جاتا ہے, صعود کا معنی بھی پایا جاتا ہے. گویا کہ معنی پھر یہ ہوگا والنجم اذا ہوا, حبیب کریم جب شب معراج آپ زمین سے آسمان کی طرف آ رہے تھے, مجھے آپ کے آنے کی قسم, اور جب حریم ناس سے واپس جا رہے تھے, محبوب مجھے تیرے واپس جانے کی شب معراج. یہ عروج اور کمال جو آقا کو حاصل ہوا پوری مخلوق میں سے کسی کو حاصل ہوا. اب کوئی اگر کہے کہ دیکھو جناب یہ تو اللہ کی شان ہے عروج کرنا, عروج کرنا اللہ کی شان ہے. اب امام شورانی نے کہا بے وقوفو پاگلو. امام شورانی کہتے ہیں وہ تصوف کی زبان میں بات کرتے ہیں, وہ کہتے ہیں کہ اللہ سے اوپر تو دردے ہی کو نہیں, رب نے کدھر پرواز کر لی. اللہ اکبر شورانی کو شورانی نے سمجھایا, وہ کہتا ہے اللہ سے اوپر تو دردے ہی کو نہیں, رب نے کدھر عروج کرنا ہے. شورانی نے بات سمجھائی, کہا رب نزول فرماتا ہے, میرے مصطفیٰ نے عروج فرمایا. نزول رب کی شان ہے, عروج کملی والے مصطفیٰ آپ کی شان ہے. اور آسان کر کے سمجھاؤں, ابھی چاند آج نظر آ گیا تو شابان شروع, کل چاند نظر آیا تو کل شروع, ٹھیک 14-15 دن بعد وہ رات آئے گی جسے کہتے ہیں شابان. اب بات سمجھو گے آسانی سے, تمام کتابوں میں دیکھ لیجئے شب معراج, شب برات کا جہاں میں ذکر ہے نا حدیث میں, وہاں لیلت النصف من شابان. لیلت النصف من شابان کا معنی یہ ہے آدھا شابان ادھر آدھا شابان ادھر, جو درمیان والی رات ہے اس کو اللہ نے بڑی عظمت والی رات بنایا ہے. کیسے بنایا ہے؟ حدیث شریف میں ہے, میرے نبی پاک نے فرمایا لیلت النصف من شابان آدھا شابان ادھر آدھا شابان ادھر, جو رات آتی ہے 15ویں شب. نبی کریم علیہ السلام نے فرمایا اللہ رب العزت اپنی شام کے لائق آسمان دنیا پر نزول ہلال فرماتا ہے, اپنی شان کے لائق آسمان دنیا پر نزول ہلال فرماتا ہے, اور سو سعادت تک ندائیں آتی ہیں, ہر من مسترزق ارزق له, ہے کوئی رزق مانگنے والا جسے رزق دے دوں, ہر من مستغفر نغفر له, ہے کوئی بخشش مانگنے والا جسے بخشش دے دوں. گویا کہ شب برات اور شب قدر کو اللہ تعالیٰ نزول اجلال فرماتا ہے, شب معراج میرے مصطفیٰ نے عروج پر. حضور بندے کی شان حضور نے رب کی شان ہے, بندے کی شان ہے عروج. میرے مصطفیٰ کریم عبد خاص ہے, یہ عبد ہی ہے. اور اقبال نے بات سمجھائی, اقبال کہتا ہے نالائق کو عبد دیگر عبد ہو چیزے دیگر, عبد اور ہوتا ہے میرے مصطفیٰ تو عبد ہو ہے. ادارے الہی سے مشرف ہوئے, اللہ کی صفات سے متصف ہوئے, راز و نیاز کی باتیں ہوئیں, ہے جی خدا جانے یا مصطفیٰ کریم علیہ السلام, 50 نمازوں کا تحفہ آتی مرتبہ امت کے لیے مل گیا. چھٹے آسمان پر جب آقا پہنچے موسیٰ کلیم اللہ بیٹھے, حضور کو مبارک دی اور پوچھا امت کے لیے کیا تحفہ ملا, آقا کریم رو کریم علیہ السلام یہ 50 نمازیں ملی. حضرت موسیٰ علیہ السلام فرما میں نے اپنی امت میں تجربہ کیا, اپنی امت میں تجربہ کیا, یہ 50 نہیں پڑھیں گے. آپ تشریف لے جائیے اللہ تعالیٰ کی بارگاہ میں حاضر ہو جائیے اور جا کر کے تفیق کرائیے. میرے آقا جب واپس تشریف لے گئے 5 نمازیں کم ہوئی, کہا یہ 45 بھی نہیں پڑھیں گے, پھر جائیے, پھر گئے 40 رہ گئے, پھر گئے 35 رہ گئے. 9 مرتبہ حضرت موسیٰ نے بھیجا میرے آقا کو, میرے آقا ہر مرتبہ تشریف لے جاتے رہے, 5 نمازیں کم ہوتی رہیں, 45 معاف ہو گئیں, باقی رہ گئیں 5. اب موسیٰ کریم اللہ نے کہا کہ حضور یہ 5 نہیں پڑھیں گے, ایک مرتبہ اور جائیے. اے میرے آقا کے غلام کلمہ پڑھنے والے ذرا غور سے سن تیرے آقا نے کیا فرمایا. میرے آقا نے فرمایا اب مجھے رب کی بارگاہ میں جاتے ہوئے حیا آتا ہے, یہ نماز تو معراج ہے.
45 سے 5 رہ گئے. میرے رب کا کرم ہوا, فرمایا پیارے حبیب, اے میرے پیارے حبیب کریم سیدی محدث عالم کا میں نے بیان سنا ہے. آپ فرماتے ہیں اللہ پاک نے فرمایا, اے میرے حبیب کریم, اے روح الرحیم, آپ کی امت بڑھے گی 5, ثواب دیا جائے گا 50. اب کسی کو غلط فہمی نہ رہے کہ موسیٰ کلیم راستے میں بٹھائے گئے. بعض لوگ کہتے ہیں دیکھو نا کہ اگر نبی پاک کو پتا ہوتا تو پہلے ایسے کر لیتے. ہم بھی پوچھنے کا حق رکھتے ہیں بھائی, ہم بھی پوچھنے کا حق رکھتے ہیں. اللہ کے علم میں تو تھا نا کہ 50 سے 5 رہنی تھی, میں بھی 5 دے دیتا. یہ تمہارے منہ پہ تھپڑ ہے پڑھایا جاتا ہے. اللہ کا اس میں صفت ہے حکیم, حکمت والا, اس کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. اللہ کا کوئی کام حکمت سے خالی نہیں. وہ حکیم ہے تو جواب بے وقوف ہم دے دیتے ہیں. اللہ ہے حکیم حکمت والا. اللہ کی حکمت یہ تھی 50 نوازے محبوب کو دوں گا. موسیٰ کلیم تم چھٹے آسمان پہ بیٹھ جاؤ, تو نے 9 مرتبہ دعا کی ہے, مجھے اپنا دیدار کرا, دیدار کرا, اپنا دیدار کرا. پر اے موسیٰ لن ترانی, تیری آنکھ میں میرے جلبوں سمیٹنے کی تاب نہیں. 9 مرتبہ تو نے دعا مانگی ہے. اللہ فرماتا ہے میرا دستور قدرت ہے, میں نبی کی دعا کو رد نہیں کرتا. تیری 9 دعائیں میرے پاس قبول ہیں اور ان کی قبولیت کا وقت ہے شب معراج. حضرت ابراہیم کو راستے میں بٹھا دیا جاتا, بھائی اگر 45 ماہ بولی تھی تو حضرت ابراہیم بھی کرا سکتے تھے. اگر یہاں موسیٰ کلیم اللہ کو بٹھانے میں حکمت کیا تھی؟ اور 9 نمازیں 9 مرتبہ حضور کو بھیجا کیونکہ 9 دعائیں مانگی تھی موسیٰ کلیم اللہ نے. رب نے فرمایا چھٹے آسمان پہ بیٹھ جاؤ, میری حکمت کو یہ بات پسند ہے, 9 مرتبہ محبوب کو بھیجتے رہنا, میرا محبوب مجھے دیکھے گا, تو میرے محبوب. میرا ایک مرتبہ میرے محبوب کا دعا کا مکھڑا دیکھنا, تیری ایک دعا کی قبولیت ہو جائے. سبحان الذی اسرا بعبده. اللہ تعالیٰ حضور کی عظمتوں پر یقین کامل رکھنے کی توفیق دے. وما علینا الا البلاغ. کے لیے رزق حلال کے دروازے کھول, سب کو برکتیں عطا فرما. آمین.